فبما رحمة من الله لنت لهم فبما رحمة من الله فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعتصموا بحبل الله جميعا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات بابرکات کے لیے بے شمار درود و سلام ہم سب کے ہادی و رہنما جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم کی ذات گرامی پر ہوں قائدین اعظام بزرگان من برادران ملت میں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ جس نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی کہ میں آج متحدہ جمعیت اہل حدیث سٹی فیصل آباد کے احباب قائدین اور زعماء کی پرخلوص دعوت پر اللہ کے گھر میں انعقاد پذیر اس دینی پروگرام میں اجتماع میں شریک ہوا کہ جو ایک انتہائی ایمان افروز دل آویز
روح پرور بصیرت آمیز عنوان کی مناسبت سے انعقاد پذیر ہے اور وہ عنوان آپ نے اشتہارات کے ذریعے اعلانات کی وسادت سے تقاریر کی روشنی میں جان لیا سن لیا سمجھ لیا پڑھ لیا کہ اتحاد امت کانفرنس یقیناً اسی کی مناسبت سے میں نے ابھی قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیہ مبارکہ کی تلاوت آپ کے سامنے کرنے کی سعادت حاصل کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے رب ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنے بندے اور غلام سمجھ کر یہ اعلان فرمایا ہمیں حکم دیا کہ میں تمہارا رب میں تمہارا خالق مالک تمہیں حکم دے رہا ہوں امر دے رہا ہوں تم میرے بندے ہو میرے غلام ہو تم میرا رزق کھانے والے ہو میری مخلوق ہو میرے بنائے ہوئے ہو ہر لمحے میرے محتاج ہو میرے فقیر ہو میں اپنے فقیروں تمہیں حکم دے رہا ہوں کہ وَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا تم نے ہمیشہ اتحاد کے ساتھ رہنا ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ کر رہنا ہے اور جمیعاً اجتماع کے ساتھ اکٹھے رہ کر جمعیت کی شکل اختیار کر کے اجتماعی طور پر رہنا ہے وَلَا تَفَرَّقُوا اور کبھی تفرق کا انتشار کا اختلافات کا شکار نہیں ہونا تم نے اس امت کے اندر تفریق پیدا نہیں کرنی اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے اپنی نعمتوں کا ذکر فرمایا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو مخاطب کر کے فرمایا کہ تم یاد کرو تم تو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے اوس اور خزرج آپس میں جنگیں کرتے تھے فرمایا میں نے اپنی نعمت اللہ کا قرآن نازل فرما کر اور اپنی نعمت محمد کریم علیہ السلام کو تمہیں مبعوث فرما کر تمہیں اپنا بھائی بھائی بنا دیا فَاسْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِ اِخْوَانَ ایک دوسرے کے تم بھائی بھائی بن گئے تم تو اختلافات اور انتشار کی وجہ سے آگ کے گڑے کے کنارے پہ کھڑے تھے ہلاکت بربادی کے کنارے پہ کھڑے تھے فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا اللہ نے تمہیں قرآن و سنت کا پیغام دے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کا پیغام دے کر ان کی محبت کا بیج تمہارے دلوں میں وہ بو کر اللہ نے تمہیں اس ہلاکت بربادی سے بچا لیا تمہیں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بنا کر ایک امت کی شکل عطا کر دی اب فرمایا کَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ یہ میں اپنی نشانیاں تمہاری اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ تم ہدایت یافتہ بن جاؤ میں سمجھتا ہوں اتحاد امت کے لیے ہم اور کچھ بھی بیان نہ کریں کوئی بھی ضرورت نہ ہو اتحاد امت کی ویسے تو ہماری آج ضرورتیں بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں جو ہم سے تقاضا کر رہی کہ ہم متحد ہوں ابھی آپ نے حکیم سعید صاحب سے سنا ان سے پہلے حضرت علامہ حافظ عثمان صاحب سے آپ نے سنا شاکر صاحب سے علامہ سکندر حیاض زکی صاحب نے ان سے آپ نے سنا ہمارے سٹی کے امیر حضرت مولانا قاری یاسین حقانی صاحب مولانا بلال اسلم صاحب ناظم اللہ یہ سب آپ سے یہی بیان فرما رہے تھے اور میرے بھائی عزیز گجرانوالا سے کتنی محبت کے ساتھ تشریف لائے ہمارے ملک نوریز صاحب بھائی اسلم جٹ صاحب میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں حاجی ساق صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں سب تشریف لائے ان سب میرے قائدین نے آپ کے سب نے کیا بیان فرما اور حضرت شیخ الحدیث استاد العلماء اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی تھے حضرت مولانا عبداللہ صاحب فیصل آباد والوں آپ کتنے خوش نصیب آپ کی سرزمین پہ ایسی ہستیاں رہیں آج ان کی نشانی میرے بہت پیارے دینی بھائی حضرت مولانا بلال صاحب تشریف فرمائے میں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں سمجھتا ہوں اللہ نے آپ کی اس کانفرنس کو قبول فرمایا اور یہ قبولیت کی دلیل ہے ایسی ہستیوں کا ایسی شخصیات کا ایسے احباب کا اور میرے عزیز بھائی ٹوبا ٹیک سنگھ سے پروفیسر احسان عالم صاحب تشریف لائے بصیر پور سے مولانا مصطفیٰ صاحب تشریف لائے دور دراز سے لوگوں نے اشتہار پڑھا جہاں جہاں سے اطلاع کسی کو ملی وہاں سے تشریف لائے اور جیسے آپ نے اعلان فرمایا انشاءاللہ الرحمن
وما ذالک علی اللہ بعزیز. اللہ اس مرد کلندر کی بات کو پورا فرمائیں گے. اگلی کانفرنس انشاءاللہ اتحاد امت کی انشاءاللہ الفتح گراؤنڈ میں ہی ہوگی. اب انشاءاللہ ہمت کریں گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ ایسا ہوگا اللہ نے چاہا. تو میں عرض کر رہا تھا آج ہمارے وطن عظیم پاکستان کو دیکھ لے, امت مسلمہ کو دیکھ لے. ابھی آپ فلسطین کی بات صورت تھے, دیگر آپ باتیں, یہ تو تقاضے اور ضرورتیں ہیں اتحاد کی. اگر یہ نہ بھی ہوتی تو تب بھی اللہ کا یہ حکم ہے وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. ہم پابند ہیں اس بات پہ, ہم اللہ کے غلام ہیں. وَالْأَمْرُ لِلْوُجُوبِ, اور جہاں اللہ کا امر آ جاتا ہے وہ عمل ہمارے اوپر اختیار کرنا فرض ہو جاتا ہے. جیسے نماز کے لیے امر آیا تو فرض ہو گئی, روزے کے لیے امر آیا تو فرض ہو گئی, زکوٰۃ کے لیے امر آیا تو فرض ہو گئی, حج کے لیے امر آیا تو فرض ہو گیا. اسی لیے میرے بھائیوں, کوئی بھی ضرورت نہ ہو تو تب بھی ہم اتحادی امت کو اختیار کرنے کے پابند ہیں کہ اللہ نے ہمارے اوپر یہ فرض کیا ہے. یاد رکھیے, اگر کوئی بندہ نماز کا تارک ہے تو ایک فرض کا تارک ہے, اور فرض کا تارک اللہ کا باغی ہوتا ہے, اللہ کا نافرمان اور سرکش ہوتا ہے, حد سے تجاوز کرنے والا ہوتا ہے. اسی طرح اگر کوئی بندہ اتحادی امت کے لیے مستعد نہیں ہوتا, کوشش نہیں کرتا بلکہ اس کے خلاف چلتا ہے, اس سے غداری کرتا ہے, اس سے انحراف کرتا ہے, وہ گناہگار ہے اور گناہ کبیرہ کا ارتکاب کر رہا ہے. وہ اللہ کا غدار اور اللہ کا باغی بننے کی کوشش کر رہا ہے. یہ تو اللہ کا حکم ہے. اللہ اکبر. اور اللہ تعالیٰ نے اس اتحاد امت میں ہمارے لیے اتنے ثمرات رکھے ہیں, اتنی برکات رکھی ہیں کہ اللہ خود قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ مومنوں, اس ایمان کی برکت سے ہم تمہیں کیا دیکھنا چاہتے ہیں. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله واتقوا الله لعلكم ترحمون. اللہ کی رحمت حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کا راستہ اللہ نے بتا دیا کہ مومنوں, آپس میں ایک دوسرے کو بھائی بھائی سمجھنا, ایک دوسرے کو بھائی بھائی سمجھو. ہاں, زندگی کے سفر میں بعض اوقات غلط فہمیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں, رائے کے اختلاف بھی ہو جاتا ہے, تو وہاں تم نے کیا کرنا ہے, فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ, جو دوسرے بھائی ہیں وہ آگے بڑھ کر ان کی غلط فہمیوں کو دور کریں. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اللہ کا سچے غلام بن کر رہنا, بھائی بھائی بن کے رہنا. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اللہ فرماتے ہیں یہ کام تم کر کے دکھا دو, میں اللہ وعدہ کر رہا ہوں کہ میں اپنی رحمت کے دروازے تمہارے اوپر کھول دوں گا. اب اس آیت کا دوسرا معنی کیا ہے مولانا عبد الواحد صاحب؟ دعا تو کر کے جانی انشاءاللہ, میں 15 منٹ بیان کرنا ہے. فرمایا انما المؤمنون اخوة, اگر تم بھائی بھائی بن کے نہیں رہو گے, غلط فہمیاں پیدا ہو جائیں تو اصلاح نہیں کرواؤ گے بلکہ مزید اختلافات کو ہوا دو گے, تو پھر یاد رکھو تم اللہ کے غلام نہیں ہو. پھر اللہ کی رحمت کی امید نہ رکھنا بلکہ اللہ کے عذاب کے نازل ہونے کے انتظار کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج, شب اسراء, جنت کی بھی آپ نے سیر فرمائی اور جہنم کی وادیوں کا آپ نے باہر سے معائنہ فرمایا, دکھائی گئی وادیاں دور سے آپ کو. ایک وادی میں لوگوں کو عذاب یہ ہو رہا تھا کہ ان کی زبانیں لمبی لمبی باہر نکلتی تھیں اور جہنم کے دروغہ فرشتے آگ سے بنی کینچیوں سے ان کی زبانوں کو کاٹ دیتے تھے.
پھر زبان باہر نکلتی لمبی ہو کر وہ پھر کاٹ دیتے پھر نکلتی پھر کاٹ دیتے سود خوروں کی آپ نے وادی دیکھی بدکاروں کی وادی دیکھی چغلی کرنے والوں کی وادی دیکھی اور جب ان بد نصیبوں کی وادی دیکھی جن کی زبانیں لمبی ہوتی ہیں آگ کی بنی کینچیوں سے وہ کاٹی جا رہی ہیں اللہ اکبر سیرت سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب مولا مدودی رحمت اللہ علیہ کی انہوں نے بھی اس روایت کو وہاں پر امام طبرانی کے حوالے سے نقل کیا وہ فرماتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا یہ کون ہے تو جبریل امین علیہ السلام نے عرض کیا ہاؤلاء خطباء امتی کا یہ آپ کی امت کے وہ بد نصیب خطیب ہیں جو امت میں انتشار پیدا کیا کرتے تھے لڑائیاں پیدا کیا کرتے تھے آٹھ دس کی آنکھ پھوٹی آٹھ دس کا سر کھلا آٹھ دس کی آنکھ پھوٹی آٹھ دس کا سر کھلا تب خطیب شہر کی خطابت کا جوہر کھلا یہ خطابت نہیں ہے معاف کرنا یہ تو اللہ کی طرف سے عذاب ہے مت ایسی تقریریں کریں جس سے فتنہ و فساد پیدا ہو فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ اللہ نے آپ کو روحانی معالج اور طبیب بنایا آپ نے انتشار خلف شار کو ختم کرنا ہے آپ نے لڑائیاں ختم کروانی ہیں نبی کریم علیہ السلام کی سیرت طیبہ کیا آپ نے صحابہ میں کئی دفعہ اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں کتنے واقعات علماء سے پوچھو بعض اوقات صحابہ میں قبیلوں کی بنیاد پر لڑائی ہونے کا اندیشہ پیدا ہو جاتا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جلدی سے آگے بڑھ کر ان کے اختلافات کو ختم فرما دیتے تھے حتیٰ کہ حنین کے میدان میں نبی کریم علیہ السلام آپ نے جب حنین کے میدان میں صحابہ کرام پہ اللہ کی آزمائش آئی صحابہ کے دل میں یہ خیال آیا نا کہ بدر کے دن ہم 313 تھے ہم نے دشمن کے چھکے چھوڑا دیے آج تو ہم 10,000 ہیں آج دشمن ہمارے سامنے ٹھہر ہی نہیں سکتا یہ دل میں خیال آیا تو میرے اللہ نے آزمائش کر لی کہ تم نے اپنی تعداد کو دیکھا تو چلو پھر تعداد کی بنیاد پہ کچھ کر کے دکھاؤ نصرت تو ہم نے فرمائی مدد تو ہم نے نازل کی فرشتے تو ہم نے بھیجے تھے اللہ نے کچھ دیر کے لیے صحابہ کی آزمائش فرمائی رحمت کی اور نصرت کے دروازے کچھ دیر کے لیے بند کیے تو نتیجہ کیا نکلا اللہ نے خود قرآن میں بیان فرمایا لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين میرا خیال ہے تھک تھک گئے نہیں تو اسی ہمیں کہنے ایسی ایک کہنٹا قرآن سنا اس نعرہ تکبیر لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وزاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين اللہ فرماتے ہیں حنین کے میدان میں جب ہم نے نصرت کے دروازے کچھ دیر کے لیے بند کیے تو پھر دنیا نے یہ منظر دیکھا وزاقت علیکم الارض بما رہوبت یہ میری سرزمین وسطوں کے باوجود تمہیں تنگ نظر آ رہی تھی تمہیں جائے پناہ نظر نہیں آ رہی تھی پھر کیا ہوا لقد نصرکم اللہ اللہ نے اپنی نصرت کے دروازے کھول دیے تمہارے قدم مضبوط کر دیے اس موقع پہ نبی کریم علیہ السلام اکیلے ڈٹے رہے جناب صدیق اکبر اور نبی پاک کے چچا جان عباس ابن عبد المطلب نبی پاک کی سواری کو روک رہے آگے سے اور آپ ایڑیاں مار رہے اپنی سواری کو
اور تلوار کو لہرا رہے اور فرما رہے ہیں انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں اللہ کا سچا نبی ہوں، سردار عبد المطلب کا بیٹا ہوں، میں اپنی گردن تو کروا سکتا ہوں، میدان جہاد چھوڑ کے جا نہیں سکتا. میرے بہادر پیغمبر علیہ السلام ڈٹے ہوئے، جناب صدیق اکبر پروانہ شمع رسالت، اور چچا جان عباس عرض کرتے ہیں آپ کی جان کو خطرہ، تینوں کی بچھاڑ آپ پہ ہو رہی ہے لیکن آپ کسی کی پرواہ نہیں کرتے. جب آپ نے للکارا اور آپ نے دائیں جانے پلٹ کے فرمایا یا معاشر الانصار، ادھر پلٹ کے فرمایا یا معاشر الانصار، وہ انصاریوں کدھر جا رہے ہو؟ انصاریوں نے جب آپ کی آواز کو سنا تو دیکھا آقا تو وہیں پہ تشریف فرما ہے، فوراً کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، ابشر نحن معک، اللہ کے رسول حاضر ابھی آئے، خوش ہو جائیں. وہ ادھر سے آئے ادھر سے آئے، اللہ نے پانسا پلٹ دیا، غنیمت کے ڈھیر لگ گئے، دشمن پسپا ہو کے بھاگ گیا. اب نبی پاک نے غنیمت کا مال تقسیم کرنا شروع کر دیا، اور کنہیں دیا؟ سارے کا سارا جو مکی صحابہ تھے نئے مسلمان ہوئے، ساری غنیمت ان کو عطا کر دیا. انصاریوں کو آپ نے کچھ بھی نہ دیا. اپنے خیموں میں آ کے نوجوان کچھ انصاری صحابہ آپس میں کہتے ہیں اذا کانت مصیبت فنحن ندعا ویؤتی الغنیمت غیرنا، جب مصیبت کا ٹائم تھا نبی پاک نے ہمیں آوازیں دی، ہمیں بلایا، ہمارا نام لیا، ہم نے لبیک کہا. جب غنیمت تقسیم کرنے کا ٹائم آیا تو آپ نے ویؤتی الغنیمت غیرنا مکیوں کو اٹھا کے دے دی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی تو آپ نے سب کو جمع فرمایا، اور آپ نے وہاں جو ارشاد فرمایا ذرا سنیے، آپ نے فرمایا تم نے یہ باتیں کی؟ وہ رونے لگے جو ان کے بڑے صحابہ تھے، کہتے اللہ و رسول و امن، اللہ رسول کے احسانات، معاف کیجئے ہم نے نہیں کہا، چھوٹے نوجوانوں نے کہا. آپ فرماتے ہیں تمہیں یاد نہیں، کنتم ذلالا فہداکم اللہ بی، تم بٹکے ہوئے لوگ تھے، میری وجہ سے اللہ پاک نے تمہیں ہدایت یافتہ بنا دیا. اللہ اکبر، کنتم فقراء، تم فقیر لوگ تھے، مفلس تھے، فاغناکم اللہ بی، میری برکت سے اللہ نے تمہیں غنی بنا دیا. اور آگے جو جملہ کہا وہ سنیے، آج ہماری کانفرنس سے متعلقہ، فرمایا کنتم متفرقین. اللہ میرے علامہ میرے پیارے ویر مولانا ادریس یزانی صاحب، صاحبزادہ صاحب، دعا فرمائے اللہ کو صحت کاملہ عادلہ مستمرہ عطا فرمائے. یہ اسی طرح خطاب فرمایا جیسے بیماری سے پہلے فرمایا کرتے تھے. انشاءاللہ دعائیں آپ سب کی انشاءاللہ رنگ لائیں گی. اللہ میرے بھائی کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. یہ ہماری جماعت کی ستون ہے، علالت کے باوجود سچی بات جرنیل کی طرح کام کرتے ہیں. اللہ میرے بھائی حضرت حافظ حکیم ڈاکٹر بلال اسلم صاحب کے بھائی حافظ اسلم صاحب کو بھی صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. حافظ انس صاحب اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اور ہمارے عزیز حمزہ صاحب جو ہمارے میڈیا سیل کے انچارج ہیں، ان کے بھائی فوت ہوئے، اللہ پاک نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. میں عرض کر رہا ہوں نبی پاک فرمائے کنتم متفرقین، کنتم متفرقین، تم ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے. فألفکم اللہ بی، اللہ نے میری برکت سے تمہیں بھائی بھائی بنا دیا، تمہیں بھائی بھائی بنا دیا. اللہ اکبر. اور نبی پاک علیہ السلام کا وجود مبارک، آپ کا طرز گفتگو اور آپ کا طرز زندگی وہ ایسا تھا کہ دشمنوں کو بھی وہ آپ بھائی بھائی بنا دیتے تھے. یہاں بھی دیکھیے ذرا جو صحابہ کے دل شکنی ہوئی تھی، آپ نے ان کو آخری جو جملہ فرمایا میں آپ کو سنانے لگا ہوں، اگر آپ نے توجہ سے سنا تو اس کی لذت اور مٹھاس آپ کو ساری زندگی محسوس ہوتی رہے گی. بھائی بلال سنا دا. اللہ کیا فرمایا؟ میرے آقا فرماتے ہیں اوے انصاریو، انصاری تو معافی مانگ رہے تھے، اور آپ نے فرمایا نہیں انصاریو، تم بھی کہہ سکتے ہو کہ نبی کریم علیہ السلام آپ بھی یاد کریں
ان مکے والوں نے آپ کو تنگ کیا تو ہم نے مدینے کے دروازے آپ پہ کھول دیے، انہوں نے آپ کا دل دکھایا ہم نے آپ پہ درود پڑھا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہ یہی کہتے رہے آپ ہمیں معاف کر دیں۔ آپ نے پھر جو آخری جملہ فرمایا وہ ذرا سنیے، آپ فرماتے ہیں او انصاریو او مدینے والو اما ترزو ان یذهب الناس الى رحال بالشاۃ والبعیر وتذهبون الى رحالکم بالنبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ مکے والے اپنے گھر مکے کو جائیں گے تو غنیمت کی بیڑ بکریاں ساتھ لے کر جائیں گے، مدینے والو تم اپنے گھر مدینے جاؤ گے تو اللہ کے رسول کو ساتھ لے کر جاؤ گے، تم اپنی شان پہ راضی نہیں ہو؟ ان کی چیخیں نکل گئی محبت سے اور خوشی سے، اللہ اکبر۔ ہمیں اپنی زبانیں ایسی بنانی چاہیے، یہ نبی پاک کا اسوہ ہے، یہ رسول اللہ کی سنت مبارک ہے، آپ کا یہ طرز گفتگو ہے، آپ تو جو ٹوٹے دل ان کو جوڑ دیتے ہیں۔ اس لیے اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا، سناواں قرآن کیا فرمایا، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ۔ اے میرے محبوب کریم علیہ السلام، ایک لاکھ اور کتنے ہزار صحابہ، اتنی بڑی آپ کی جو جماعت بنی ہے یہ اس لیے بنی ہے کہ آپ کی زبان میٹھی ہے، آپ کی زبان یہ اللہ تعالیٰ فرما اس لیے بن گئی اتنی بڑی جماعت کہ آپ کی زبان میٹھی اور آپ کا دل محبت کرنے والا، دوسروں سے ہمدردی کرنے والا، دوسروں سے پیار کرنے والا، یہ دو وجوہات ہیں جس کی بنا پر آپ کا دین غالب آ رہا ہے اور آپ کی جماعت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ علامہ اقبال یہی پہ فرماتے ہیں، نگہ بلند سخن کیسے ہونے چاہیے، دل نواز دلوں کو موہ لینے والے، دلوں کو اپنی طرف متوجہ کر لینے والے، جہاں پر دو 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 نگہ بلند، نگاہ بلند ہے، اللہ اکبر، کونی کونی بس، نگہ بلند سخن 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 جہاں پر سوز، یہی سفر میر کارواں، جو میر کارواں ہوتے ہیں ان کی زبان میٹھی ہونی چاہیے، اللہ پاک بھائی نواز صاحب کی عمر برکت فرمائے۔ میں کس کس کا نام لوں، ماشاءاللہ ایڈی جلدی بڑا قافلہ بناتا ہے حقانی صاحب، اللہ کی توفیق نے اور بھائی بلال صاحب نے کہ انہیں نام یاد کرنے پہلی مجلس تھی میں مشکل ہو گئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ماں اکیلا ہی چلا تھا جان بے منزل، لوگ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا، یہ کارواں ماشاءاللہ بن گیا۔ توجہ فرمائیں، نبی پاک علیہ السلام کی نگاہ بلند ہے، نگاہ آپ کی، اور سخن کیسے ہیں، دل نواز دلوں کو موہ لینے والے، دلوں کو متاثر کرنے والے، دلوں میں اتر جانے والے، جہاں پر سوز ہر ایک کی ہمدردی، ہر ایک کی خیر خائی، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا۔ مولانا علی محمد سمسار رحمت اللہ علیہ وہی فرماتے ہیں نا، اللہ اکبر، محمد رتبے نو پا کوئی نہیں سکتا، جہانا دی رحمت کا ہا کوئی نہیں سکتا، جہانا دی رحمت۔ وما ارسلناک الا رحمہ وَمَا
للعالمين. ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا، سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر، سلام اس پر جو آیا رحمت للعالمین بن کر، پیام دوست بن کر، صادق الوعد والامین بن کر، پیام دوست، دوستی کا پیغام، ہم نے بھی سب کو دوستی کا پیغام دینا ہے، ہر ایک کی خیر خواہی کرنی، ہر ایک سے پیار کرنا ہے. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده. نبی کریم علیہ السلام نے مسلمان کی تعریف کیا کی ہے؟ فرمایا اس کی نشانی کیا ہے؟ آپ نے صرف ایک ہی نشانی اس کی بیان فرمائی کہ اس کے اندر اللہ نے شر نہیں رکھا ہوتا، خیر رکھی ہوتی ہوتی، اور وہ خیر کس کے لیے ہوتی ہے؟ صرف اپنے گھر کے لیے، صرف اپنی برادری کے لیے، صرف اپنی انجمن کے لیے نہیں. فرمایا من سلم المسلمون، سارے مسلمانوں کے لیے، سارے مسلمان فیض پاتے ہیں. عزیز مسلماناں دا بھی او دائرہ جڑا چھوٹا کیتی جا رہے، چھوٹا کیتی جا رہے، یہ سانو کنے حق دیتا ہے؟ او جنہیں کلمہ پڑھ لیا او مسلمان ہوندا ہے، او خطا کار ہے، گناہ گار ہے، زانی ہے، بدکار ہے، چور ہے، لٹیرا ہے، شرابی ہے، جو مرضی ہے، اللہ دی قسم جنہیں کلمہ پڑھ لیا او مسلمان ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لائے، غامدیہ صحابیہ ہے، غامدیہ قبیلے کی، اس کا جرم یہ تھا کہ اس نے شادی شدہ ہونے کے باوجود برائی کر بیٹھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں آکے خود ہی اعتراف کیا، آ فرماتے ہیں پھر آنا، ابھی یہ تیرا بچہ دودھ پیتا ہے، دو سال کے بعد پھر آگئی اور بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا پکڑایا، اللہ کے رسول پر روٹی کھانے کے قابل ہو گیا، میرے دودھ کا محتاج نہیں تھا، مجھے پاک کیجئے، میں پاک ہو کے اللہ کے پاس جانا چاہتی ہوں. کیا ایمان ہے، کیا تقویٰ ہے، کیا اللہ کی خشیت. بالآخر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اصرار پر جب اس کو رجم ہونے کرنے کا حکم دیا، اور پھر جب رجم ہو رہی تھی نا، خون کا ایسے چھینٹا سا اڑا، اور خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ صحابی ان کے کپڑوں پہ پڑ گیا، وہ بڑے جوشیلے صحابی تھے، بہادر صحابی، تو انہوں نے کہا کہ اس عورت کا جو بدکار عورت تھی، خون میرے اوپر گر گیا. جنازہ تیار ہوا، نبی پاک جنازہ پڑھا رہے، خود تشریف لائے، بعض ساتھیوں نے کہا تسلی علیہ یا سلم کا زند، آقا آپ جنازہ اس کے پڑھائیں گے، یہ تو زانیہ تھی، بدکار تھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والذی نفسی بیدہ انہا تابت توبتا لو قسمت علی سبعین من اہل مدینہ لکفتہم. اللہ کی قسم اس صحابیہ نے ایسی توبہ کی ہے، کس کی؟ ایک توبہ. یہ تو ایک گناہگار ہے نا، مدینہ کے 70 گناہگاروں پہ تقسیم کی جائے. اور ایک روایت میں فرمایا یہ مدینہ کے اطراف میں جو دو پہاڑ ہیں، اس کے درمیان میں جتنے بھی گناہگار رہتے ہیں، سب گناہگاروں پہ اس کی ایک توبہ تقسیم کر دی جائے تو وہ توبہ سب کو جنت میں لے جائے گا. مجھے آپ کو حق کس نے دیا ہے؟ بخاری شریف کے اندر حدیث ہے، صحیح بخاری کے اندر، نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں غفرت امرات مومست فی قلب. بنی اسرائیل کی ایک عورت تھی، زندگی بھر برائیاں کرتی رہی، سفر پہ جا رہی تھی، گرمی کا موسم تھا، پیاس کی شدت سے نڈال کر دیا، ایک کنواں راستے میں آیا جس کے اندر سیڑھیاں تھیں، اس دور کے مطابق مسافر اتر کر پانی کی سطح کے قریب جا کے خود پانی پی لیتے تھے، وہ سیڑھیوں پہ اتر کر سطح آپ کے پاس آئی، پانی اپنے چلو میں لے کے پیا، پیاس بجائی، باہر نکل کے کیا دیکھا کہ مڈیر کے ارد گرد جو تھوڑا بہت پانی ڈول لوگ کھینچتے تھے گر جاتا تھا، کیچڑ ہوا تھا، اس کیچڑ کو چاٹ کر کے پیاسا کتا اپنی پیاس بجانے کی کوشش کر رہا. اس بدکار عورت کو ترس آ گیا، اس نے اپنا
چمڑے کا بنا موزہ اتارا، جراب اتاری، دوبارہ واپس گئی، پانی سے بھر کر لائی، کسی نہ کسی طریقے سے اس پیاسے کتے کو پلانے میں کامیاب ہو گئی۔ میرے عرش والے نے فرمایا میرے فرشتوں، اس نے میرے کتے میری مخلوق پہ ترس کھایا، میں نے اس کے اوپر ترس کھایا، میں نے سارے اس کے گناہ معاف کر دیے۔ مت کسی پہ فتوے لگاؤ، ہمیں حق نہیں ہے۔ اسامہ صحابی رسول، اسامہ بن زید، نبی پاک کے منہ بولا بیٹے کے بیٹے، نبی پاک کو بڑا اس سے پیار تھا، اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالی عنہما۔ اللہ اکبر۔ اسامہ ابن زید عرض کرتے اللہ کے رسول، آج جنگ کے دوران ایک کافر میری تلوار کی زد پہ آیا تو جلدی سے اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، اس نے کلمہ پڑھ لیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو پھر کیا ہوا، تم نے کیا کیا؟ کہتے ہیں میں نے کہا کہ یہ جھوٹا کلمہ پڑھ رہا ہے، یہ جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے، تلوار سے ڈرتے ہوئے کلمہ پڑھ رہا ہے، تو میں نے اس کی گردن اتار دی۔ وہ کون سا دل سے پڑھ رہا تھا؟ میرے آقا نے جو فرمایا دل کی تختی پہ لکھ کے لے جاؤ، اتحاد امت کیسے ہوگا؟ آپ فرماتے ہیں حل شکلت صدرہ، اسامہ تو نے اس کا سینہ چیر کے دل دیکھ لیا تھا؟ اگر کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت میں یہ کلمہ لے کے تیرے خلاف پیش ہو گیا تو کیا جواب دو؟ توجہ فرمائیں، اور جس نے کلمہ پڑھ لیا اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے۔ کس کے ساتھ ہے؟ وہ حدیث پاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک گناہگار بندہ اللہ کے سامنے لایا جائے گا، ترازو میں اس کی نیکیاں برائیاں تولنے کا ٹائم آئے گا، فرشتے لا رہے گناہ کے رجسٹری اٹھا اٹھا کے، اٹھا اٹھا گناہ کا پلڑا رجسٹروں سے بھر گیا۔ اللہ پاک فرماتا ہے کوئی نیکی کا رجسٹر بھی لے کے آ۔ فرشتے کہتے سے نیکی کی کوئی نہیں، رجسٹر کوئی ہے ہی نہیں، کوئی رجسٹر نہیں۔ ہاں نیکیوں کے گودام میں اس کا ایک چھوٹا سا پرزا پڑا ہے کاغذ کا، اللہ فرماتے ہیں وہ لے کر آؤ۔ وہ بندہ خود ہی ہاتھ باندھ کے کہتا نہیں یا اللہ اس پرزے کو چھوڑیے، کیا پرزا، کہاں اتنے بڑے بڑے بھاری بدنی رجسٹر، کیا مقابلہ اور کیا وزن، آپ میرا بھی فیصلہ کر دیں جو آپ نے فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں نہ نہ، یہ میری عدالت ہے، یہاں بے انصافی نہیں ہوتی۔ لا پرزا، وہ پرزا لایا گیا کاغذ کا، اور وہ پرزے کے اوپر کیا لکھا تھا؟ جزاک اللہ خیر، جو اس نے کلمہ پڑھا تھا نا، بس وہ پرزے کے اوپر لکھا تھا، وہ دوسرے پلڑے میں ڈال دیا گیا، اٹھایا گیا، وہ اللہ کا نام، نبی پاک کا نام، اس سے وزنی اور شے کیا ہو سکتی؟ میرا اللہ چاہے تو سارے گناہوں کے رجسٹر وہ اوپر لگ گئے، وہ اکیلا ہی کلمے والا پرزا وہ پلڑے کو لے کے زمین پہ لگ گیا۔ اللہ فرماتے جو میری جنت میں، ان چیزوں کو پلے باندھ کے جاؤ میرے بھائی، جلدی نہ کیا کرو۔ میں نے مدینہ یونیورسٹی میں جب عقیدہ پڑھ رہا تھا، عقیدے کی کتاب، اس میں یہ پڑھا، ایک بندہ روزانہ گزرتا تھا اپنے ایک دوست کے پاس، اس کا دوست گناہگار تھا، یہ نمازی پرہیزگار تھا، اس کو برائی کرتے دیکھتا اور روزانہ کہتا یار یہ کام نہ کرو، یہ چھوڑ دو کام، تو وہ یہ کہتا ہے خلنی وربی، بھی آپ جائیں اپنا کام کریں، یہ میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے۔ وہ کرتے کرتے ایک دن وہ نیک بندہ گزرتے ہوئے اس کو روکتا ہے، اور پھر وہ جواب میں یہ کہتا ہے خلنی وربی، آپ جائیے جی، میرا میرے رب کا معاملہ ہے، آپ رہنے دیں۔ تو اس نے غصے میں آ کے نیک بندے نے کہا میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں تیری بخشش نہیں ہو، تو جنت میں نہیں جائے۔ بس اتنا کہہ کے دو قدم آگے گیا، اللہ پاک کو جلال آیا، فرمایا جو دونوں کی روح قبض کر کے لاؤ، دونوں کی کٹھی روح قبض، دونوں پیش ہو گئے اللہ کی بارگاہ۔ اس سے پوچھا کہ تو کیسے کہتا تھا میری رحمت کے بارے میں؟ پہلے اس سے پوچھا گناہگار کہ جب تمہیں یہ روکتا تھا تم باز کیوں نہیں آتے تھے، یہ کیا کہتے تھے خلنی وربی؟
تو اس نے کہا یا اللہ بس تیری رحمت کے سہارے میرے دل میں تھا کہ مجھے موقع ملے گا میں کبھی معافی مانگ لوں گا آپ سے توبہ کر لوں گا بس یہ میرے ذہن میں تھا اس لیے میں کہتا تھا کہ میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے مجھے آپ کا ڈر تھا آپ کا خوف تھا بس آپ کی رحمت کے سہارے بس یہ سوچتا تھا کہ ابھی زندگی باقی ہے مجھے کیا علم تھا کہ میری اتنی جلدی موت آ جائے گی بس میں آپ کے اس خوف اور خوف کے ساتھ آپ کی رحمت کی امید سے ہی بس یہ کرتا چلا جا رہا تھا اور اس توقع میں تھا کہ کسی وقت مجھے موقع مل جائے گا میں معافی مانگ لوں گا اللہ فرماتے اگر یہ تیرا جذبہ تھا اللہ کے تو علم میں تھا اس کو دکھانا تھا فرمایا جاؤ تجھے میں نے معاف کر دیا جاؤ جنت تو دوسرے نے اللہ نے فرمایا ہاں تینوں کے نے اختیار دیتا سی کہ تم میری رحمت کے بارے فیصلے کر رحمتی واسعت کل شیء اور میری رحمت تو ہر شے پہ وسیع ہے وہ حدیث پاک آپ نے سنی نہیں ایک بندے نے 99 بندے قتل کر دیے دل میں اللہ کا ڈر آیا گیا ایک راہب کے پاس اس سے جا کہتا ہے حلی من توبتی میری توبہ ہو سکتی اس کا نانا جہل آدمی تھا راہب تھا ذکر کرتا تھا اللہ کا مگر علم نہیں تھا اس نے کہا کہ جیسے ہم کہتے ہیں 100 چوہے کھا کے بلی آج کو یہ سب فضول باتیں وہ 1000 چوہے کھا کے بھی چلے جاؤ گے تو اللہ پھر بھی معاف کر دے گا معافی تو مانگنے والے بنو تو 100 تے ڈگا پہ اس نے کہا نا معافی نہیں تیری انہوں نے کہا واقعی میں معافی نہیں ملنی کہا نہیں فَقَتَلَهُ وَكَمَّلَ بِمِئَةً انہوں نے کہا جب معافی ملنی تھی پھر 37 تے پوری کر لی ہاں جی انہوں نے لا دیتا بچارے انہوں نے مار دیتا چل پھر کچھ وقت گزرا پھر اس کے دل میں اللہ کا خوف آیا کہتا ہے حلی من توبتن ایک عالم کے پاس گیا فدل علی رجلین عالمین ایک عالم کے پاس جا کے کہتا جی میری توبہ ہو سکتی اس نے کہا میں یحول بینک و بین توبتی کا اور ایک روایت میں میں یحول بینک و بین رب کا او بھئی سچے دل سے توبہ کرنا تیرا کام ہے کون ہے جو تیرے اور تیرے رب کے درمیان حائل ہو سکے معافی مانگو ہاں جس محول میں رہتے ہو وہ قاتلوں کا ظالموں کا محول اس کو چھوڑ دو فلاں علاقے میں چلے جو وہ اللہ والے رہتے ہیں ان کی ہم نشینی اختیار کر توبہ کر کے چلا گیا ابھی راستے میں تھا کہ موت آ گئی آگے فرشتے جہنم والے بھی آ گئے جنت والے بھی آ گئے جہنم والوں نے کہا کہ لم یعمل خیر کتو نے کدی نیکی کیتی کوئی نہیں یہ تو قاتل ہے 100 بندیاں دا انہوں جہنم سے لے کے جانا رحمت کی اور جنت کے فرشتے کہتے کہ نہیں نہیں جا تائبا مقبلا بقلبه الى الله عز وجل آ جب چلا تھا تو تائب ہو کے چلا تھا اللہ کی طرف دل کو حاضر کر کے چلا تھا اس کو ہم جنت میں لے کے جائے انہوں نے کہا ساری زندگی برائیاں کرتا رہے جہنم جائے اللہ پاک نے ایک اور فرشتہ بھیجا سالس بنا کر کہ چلو جاؤ فیصلہ کر کے اس نے فیصلہ کیا کیا کہ ایسا کرو برے لوگوں کے پاس سے آ رہا ہے نیک لوگوں کے پاس جا رہا ہے پیمائش کر لو دونوں اطراف کی اگر یہ بستی جو برے لوگوں کی بستی جہاں یہ رہتا تھا یہ قریب ہے تو پھر ان کا ساتھی سمجھ کے جہنم میں لے جاؤ اگر نیک لوگوں کی بستی قریب آ گئی ہے پھر اسے نیک لوگوں کا ساتھی سمجھ کے جنت میں لے جاؤ کوشش کرو ہم نیک لوگوں کے ساتھی بنیں نیک لوگوں کا ساتھ ہمارے بزرگ فرمایا کرتے تھے مولانا سید عبد الغنی شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کہ ایک اللہ والے اپنے گھر میں بیٹھے تھے تو باہر سے ایک بندہ آ گیا فروٹ بیچنے والا تو اس نے ہوکا لگایا اس نے کہا اچھے سنگترے کی کیا انہیں سنگترے جانتے ہو نا جی کنوا دی قسم مالٹے دی قسم مگر لفظ کیا ہے اللہ والے اپنے انداز سے سنتے اور سوچتے اس نے اچھے سنگ ترے کہ جس اچھے سنگ ہوتے ہیں وہ تر جاتے ہیں اچھی دوستی انسان کو آگے لے جاتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا لا تو صاحب الا مؤمنا دوست کبھی بھی بناؤ تو مومن کو بناؤ اللہ والوں کو بناؤ قرآن میں اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین ایمان والوں ہمیشہ جو سچے لوگ ہیں ان کے دوست بنا کر جھوٹ بولنے والوں کے کبھی دوستی اختیار نہ کرنا اب پیمائش شروع ہو گئی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اصل مسئلہ یہ تھا کہ جدھر سے آ رہا تھا نا وہ بستی قریب تھی، حقیقت میں جدھر جا رہا تھا وہ بستی ابھی دور تھی. اب الفاظ ذرا سنیے، فاوہ اللہ الی ہادہی ان تبعدی و الی ہادہی ان تقربی، اللہ پاک نے وحی نازل فرمائی ادھر والی بستی کو کہ تو دور ہو جا، نیک لوگ کی بستی سے فرمایا تو قریب ہو جا. فاصلہ ناپا گیا تو وہ دور فاصلہ نکلا، نیک لوگ کا فاصلہ قریب نکلا، جنت اللہ نے عطا فرما دی. یہ کہنا چاہ رہا تھا فاصلحوا بین اخویکم، اپنے بھائیوں کے درمیان صلح صفائی کرایا کرو، فتوے نہ لگایا کرو. فتوے لگانے سے یہ دین کا کام رک جاتا ہے، اور یہ گناہ کا کام ہے کسی کے اوپر کفر کا فتوہ لگانا. یاد رکھیے یہ بہت بڑی جرت ہوتی ہے کسی مسلمان کے اوپر اس طرح کی فتوی بازی کرنا. آج امت کو نقصان یہاں سے پہنچا. دو منٹوں میں اپنی بات کو ختم کرنے لگا ہوں. اللہ فرما رہے ولا تفرقوا، اتحاد کا مظاہرہ کرنا اور فرقہ واریت کبھی اختیار نہ کرنا. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منه في شيء، جن لوگوں نے اپنے دین میں فرقے پیدا کر لیے، اے میرے محبوب کریم آپ کو سے رشتہ ٹوٹ جاتا ہے. اب فرقہ کسے کہتے ہیں؟ اب آپ یہی سمجھیں گے نا کہ اہل حدیث بھی ایک فرقہ ہے، اہل سنت فرقہ ہے، حنفی ہونا فرقہ ہے، مالکی ہونا فرقہ ہے، شافی ہونا فرقہ ہے، حنبلی ہونا فرقہ ہے، یہی سمجھتے ہیں نا. وہ فرقہ اگر یہ فرقے ہوتے تو بڑے بڑے محدث، بڑے بڑے فقہا، مجتہد ہمارے اسلاف، وہ سارے کے سارے اسی طرح کے تھے. کوئی مالکی تھا، کوئی حنبلی تھا، کوئی شافی تھا، کوئی سلفی تھا، کوئی اہل حدیث تھا، کوئی اہل سنت تھا، کوئی حنفی تھا. وہ کیا نعوذ باللہ سارے فرقہ واریت کا شکار تھے؟ یہ فرقے نہیں ہیں. یہ جو مضمون فرقہ واریت ہے نا، وہ یہ نہیں جس کو ہم نے بنا لیا. وہ مضمون فرقہ واریت یہ ہوتی ہے کہ جب بندہ اصول دین سے انحراف کرے، اصول دین سے اختلاف کرے. ہمارے اصول دین کیا ہیں؟ شہادتین کلمے کے بعد، یہ پہلا ہمارا اصل ہے. دوسرا اصل ہے پانچ نمازیں. تیسرا اصل کیا ہے؟ رمضان کے روزے. چوتھا اصل کیا ہے؟ زکوٰۃ کی ادائیگی. پانچواں اصل کیا ہے؟ حج بیت اللہ. اب توجہ فرمائیں، اگر کوئی فرقہ ایسا پیدا ہو جائے جو یہ کہے کہ نماز سرے سے ہے ہی نہیں، یہ فرقہ ہے. کوئی یہ کہے نمازیں پانچ نہیں ہیں، فرض نمازیں چھ ہیں، یہ فرقہ ہے. کوئی فرقہ اٹھے کہے چار نمازیں، دو نمازیں، تین نمازیں، ایک نماز، یا یہ کہہ کہ نماز دل کی ہوتی ہے، یہ فرقہ ہے. جب تک یہ سمجھا جائے کہ نمازیں پانچ فرض ہیں، پانچ نمازیں مل کے بول لیں، اونچی بولو، نمازیں پانچ فرض ہیں، اور پانچ نمازوں قبلہ کون سا ہے؟ بیت اللہ. قبلہ کون سا ہے؟ اب کوئی فرقہ اٹھے کہہ کے نہ جی ہم تو بیت اللہ کو قبلہ نہیں سمجھتے، ہمارا قبلہ ہی اور ہے، تو یہ فرقہ ہوگا. نمازیں پانچ نہیں ہیں، تعداد گھٹا لے بڑھا لے، یہ فرقہ. رہا یہ مسئلہ کہ نماز جب پڑھے تو ہاتھ کہاں پہ باندھے. ہم اہل حدیث جب نماز پڑھتے ہیں ہاتھ سینے پہ باندھتے ہیں، ہمارے سنی بھائی وہ نیچے باندھتے ہیں، ایسے ہی ہے. یہ فرقہ نہیں، ایتھے ہاتھ بننا فرقہ نہیں، ایتھے ہاتھ بننا فرقہ. اے گلاں نو ہضم کرو، تانو خیر کیڑی مصیبتاں ان لوگوں نے پا چھڑیا سی، تے اون دی وجہ نال پھر سن لبرل تے ملہ تے بے دیناں جو واسطہ پیندا نا، اوتھے پھر انہاں جواب نہیں آندا، گل نہیں کرنی آندی ٹی وی تے بہ کے. او بیانی اپنا صحیح بناؤ، علمی بیانیاں. یہ فرقہ نہیں ہے. اب میں یہاں پہ ایک بات سنا رہا ہوں. حضرت شیخ الحدیث استاد العلماء مولانا حافظ محمد گوندلوی رحمت اللہ علیہ
ساٹھ سال انہیں بخاری شریف پڑھائی تھی. کتنے سال؟ بخاری شریف ساٹھ سال پڑھائی. ان کا درس بخاری وہ شائع ہو گیا. ان کے ایک شاگرد تھے مولانا محمد منیر صاحب, انہوں نے ٹیپ ریکارڈ میں ٹیپ کر کر کے پھر لکھا اس کو, بڑی محنت کی. وہ میرے پاس کتاب پڑھی, میں نے پڑھا اس کو, ایک ایک حرف کو پڑھا. وہ فرماتے ہیں سینے پہ ہاتھ باندھنا یا نیچے باندھنا, آمین بالجہر کہنا یا ایستا کہنا, رفع الیدین کرنا یا نہ کرنا, یہ اختلاف جواز اور عدم جواز کا اختلاف نہیں. جواز اور عدم جواز کا اختلاف نہیں, یہ اختلاف افضلیت کا ہے, افضل اور غیر افضل کا. دلائل دونوں طرف موجود ہیں. وہ کہتے ہیں ہم اہل حدیث ہاتھ یہاں پہ باندھتے ہیں اس لیے کہ ہم سینے پہ ہاتھ باندھنے کے جو دلائل ہیں انہیں بہتر سمجھتے ہیں, اس لیے ہم ہاتھ سینے پہ باندھنا افضل سمجھتے ہیں. لیکن جو نیچے باندھتے ہیں ہم ان کو ناجائز نہیں سمجھتے کہ وہ ناجائز کر رہے ہیں, نہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے اپنے دلائل ہیں, مگر جو دلائل ہمارے پاس ہیں وہ زیادہ مضبوط ہیں, اس لیے ہم سینے پہ ہاتھ باندھنا افضل سمجھتے ہیں. گل سمجھ؟ آمین اونچی کہنا ہم افضل سمجھتے ہیں, رفع الیدین کرنا ہم نبی پاک کی سنت کے مطابق یہ سمجھتے ہیں, افضل سمجھتے ہیں. اور جو رفع الیدین نہیں کرتے, امام ابو حنیفہ نہیں کرتے تھے اور کئی امام نہیں کرتے تھے, اب مجھے یہ بتلاؤ ایمانداری سے وہ کسی ضد کی وجہ سے؟ انہیں امام شافی سے ضد تھی, امام شافی سے بعد میں پیدا ہوئے, انہیں امام مالک سے ضد تھی, امام بخاری سے ضد تھی؟ نہیں, یہ تو بعد میں پیدا ہوئے. انہوں نے یہ سمجھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے تھے. اب جو بندہ رفع الیدین کر رہا ہے نبی پاک کی سنت سمجھ کے, جو نہیں کر رہا نبی پاک کی سنت سمجھ کر, اللہ پاک اس کا جذبہ دیکھے گا سنت پہ عمل کا. دونوں اتباع سنت کر رہے ہیں اپنے اپنے رنگ میں, وہ یہ سمجھ کے کر رہا ہے, یہ سمجھ کے کر رہا ہے, اس لیے یہ فرقے نہیں ہیں. یہ فرقے اس کو سمجھیں, یہ فرقے اگر یہ فرقے بنا لینا تو پھر اللہ ہی معاف کرے, پھر تو دنیا میں مسلمان تھوڑے جہ رہ جائیں گے, ہمیں چند بندے ہی رہ جائیں گے. فرقے دی وجہ سارے اسلام تو باہر نکل جائیں گے. او میرے بھائی یہ فرقے نہیں ہیں, یہ مکاتب فکر ہیں, یہ مسالک ہیں, یہ مکاتب ہیں ہمارے, اور اس کی وجہ سے بڑی برکت آئی ہمارے دین کے اندر, دلائل میں وسعت پیدا ہوئی. توجہ فرمائیں, میں یہاں پہ ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں, اللہ پاک ہمیں اتحاد کے پیغام دینے کی توفیق دے. جن کے اندر ہوتی نا یہ چیز, وہ ہر چیز سے پھر بال کی کھال اتارنے کی کوشش کرتے ہیں. میں ایک بات سمجھانے کے لیے کہنے لگا ہوں, ہم اہل حدیث ہیں نا, ہم جب تشہد میں بیٹھتے ہیں تو جب کہتے ہیں نا اشہد اللہ الہ الا اللہ, تو ہم شہادت کی انگلی کا اشارہ کرتے ہیں, کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں؟ اور ہمارے بعض اہل حدیث بھائی وہ کیا کرتے ہیں, وہ پورے تشہد میں انگلی ہلاتے رہتے ہیں, اور زیادہ ہمارے علماء انگلی بار بار نہیں ہلاتے, وہ ایک بار ہی ہلاتے جب کہتے اشہد اللہ الہ الا اللہ, وہ کہتے اس کا مشار اللہ کی ذات ہے, اللہ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں, اللہ رحمان عرش پہ ہے, مستوی ہے, ادھر اشارہ کر رہے ہیں. اب اختلاف موجود ہے, دونوں اللہ والے, دونوں اہل علم ہیں, دونوں سنت پہ عمل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. حضرت شیخ الحدیث پیر بدیع الدین شاہ راشدی, پیر اف جھنڈا, ان سے پوچھو, ان علماء سے پوچھو کتنی بڑی ہستی ہے. ان کے جو بڑے بھائی تھے نا پیر سید محب اللہ شاہ راشدی, وہ بھی بہت بڑے محدث, ہم نے دونوں کی زیارت کی, دونوں کے ملے, ان کی دعوت پہ ہم وہاں پہ حاضر ہوئے, بڑی بڑی لائبریریاں, علم کے پہاڑ. ان دونوں بھائیوں میں ایک اختلاف تھا, دونوں اہل حدیث, اللہ والے, عارف باللہ, ولی کامل, محدث وقت کے, جو بڑے پیر ساتھ ہیں نا پیر محب اللہ شاہ راشدی, جب وہ رکوع سے کھڑے ہوتے تھے جیسے ہم اہل حدیث آج چھوڑتے ہیں, وہ بھی چھوڑتے تھے. جو چھوٹے بھائی تھے بہت بڑے محدث پیر بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ تعالی, وہ دوبارہ رکوع سے کھڑے ہو کر ہاتھ پھر باندھ لیتے تھے, سمجھے آپ؟ اور دونوں نے کتابیں لکھی ہیں, دلائل دونوں کے پاس, دونوں نے کتابیں لکھی,
تو اب ان چیزوں کی بنیاد پر یہ فرقے نہیں کہلواتے، اپنے دلوں کے اندر وسعت پیدا کر، اپنے دلوں کو بڑا کرو۔ ہم نے مدینہ یونیورسٹی میں یہ پڑھا ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ہمیں یہی پڑھایا گیا ہے۔ امام ابن تیمیہ شیخ الاسلام فتاوی کبریٰ جو 37 جلدوں میں، اس کی 22ویں جلد میں فرماتے ہیں کل مجتہد فی الفروع، کل مجتہد فی الفروع مصیب۔ اب میں کیا کروں کہ سانو تو اصول تے فروع دی پہچان نہیں کہ اصول کینوں کہندے نے تے فروع کینوں کہندے نے۔ او اصول چ اختلاف ہوے نا تے پھر فرقے بندے نے، فروع چ اختلاف ہوے تو فرماتے ہیں فروع میں جو اختلاف ہوتا ہے وہ ایسا اختلاف نہیں ہوتا کہ جس کی بنیاد میں ہم کسی کو غلط کہنا شروع کر دیں۔ کہتے مصیب، ہر ایک کا اجتہاد ہوتا ہے، اللہ کے ہاں اس کا اجر مل جاتا ہے۔ تو برخیر یہ ساری باتیں میں نے اتحاد امت کے تناظر میں اس لیے عرض کی ہیں کہ ہم نے انشاءاللہ اس پیغام کو عام کرنا ہے، جتنے بھی کلمہ گو ہیں ان کا احترام کرنا ہے۔ دیکھیے ہمارے اختلافات آپس میں موجود ہیں، فقہ کے اندر ہمارے اختلافات حنفی بھائیوں کے ساتھ موجود ہیں، ان کے ہمارے ساتھ اختلافات موجود ہیں، اسی طرح مالکیوں کے ساتھ ہمارے بعض مسائل میں اختلاف ہے، حنبلیوں کے ساتھ اختلاف ہے، لیکن ان اختلافات کے باوجود وہ بھی سب نبی پاک کی امتی ہیں، ہم بھی نبی پاک کی امتی ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، وہ بھی مسلمان ہیں، ہم نے ان سے پیار کرنا ہے، وہ ہم سے پیار کرتے ہیں الحمدللہ۔ اور پیغام پاکستان ایک قومی بیانیہ ہم نے تشکیل دیا کچھ سال پہلے، ایوان صدر میں بیٹھ کر 2200 علماء نے، تمام مکاتب فکر کے علماء اس میں موجود تھے، اور اہل حدیث کی جانب سے پروفیسر علامہ ساجد میر صاحب اس میں موجود تھے، آپ کا یہ بھائی سید ضیاء اللہ شاہ بخاری اس میں موجود تھا، جامعہ سلفیہ کے مدیر میرے برادر گرامی قدر پروفیسر یاسین ظفر چودھری صاحب اس میں موجود تھے، ہم نے اہل حدیث کی جانب سے اس پہ سائن کیے۔ اسی طرح دیوبند کے بہت بڑی شخصیت اس وقت علامہ ڈاکٹر عبدالرزاق سکندر رحمہ اللہ تعالی، وہ تشریف فرما تھے، مولانا فضل الرحمان صاحب موجود تھے، ان سب نے سائن کیے، مفتی تقی عثمانی صاحب موجود تھے، مفتی رفیع عثمانی صاحب موجود، ان نے سائن کیے، بریلویوں میں مفتی منیب الرحمان صاحب موجود تھے، ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب موجود تھے، انہوں نے سائن کیے، اہل تشیعوں کے جتنے بڑے لوگ تھے سب موجود، ان نے سائن کیے، اور سب نے اس پہ لکھ دیا ہے کہ جو بھی کلمہ گو ہے ہم اس کو مسلمان سمجھتے ہیں، تاکہ پاکستان مضبوط ہو۔ ہمارا دشمن تو یہ چاہتا ہے ہم آپس میں لڑیں، ہماری فوج الگ ہو، عوام الگ نظر آئے، اختلافات کا شکار نہیں، ہم نے پاکستان کو انشاءاللہ مضبوط بنانا ہے، افواج پاکستان کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں انشاءاللہ، تاکہ پاکستان مستحکم رہے، کسی ماں کے لال کو پاکستان کی سالمیت کی جانب میلی نگاہ اٹھانے کی جرت نہ ہو۔ مسلمان تو مسلمان، پاکستان میں غیر مسلم بھی رہتے ہیں، یہ بات بھی آپ دل کی تختی پہ لکھ لیں، ہمارا ان سے اختلاف ہے۔ نجران کے جو عیسائی تھے، نبی پاک کا ان کے ساتھ عقیدے کا اختلاف نہیں تھا، یہودیوں کے ساتھ رسول اللہ کا اختلاف عقیدے کا نہیں تھا، لیکن نبی پاک نے ان اختلافات کے باوجود انہیں ریاست میں جگہ دی، آپ نے انصاف دیا، شفقت کا برتاؤ کیا۔ نجران بہت بڑی ریاست تھی، وہ سب نبی پاک کے ساتھ شامل ہو گئے۔ اس طرح ہم نے بھی پاکستان میں رہنے والے جو کرسچن ہیں، ہندو ہیں، سکھ ہیں، پارسی ہیں، ان کے ساتھ انصاف کا برتاؤ کرنا ہے، نرمی کا برتاؤ کرنا ہے، تاکہ وہ پاکستان کے ساتھ مخلص رہے، پاکستان کے ساتھ وابستہ رہیں۔ ہم ان کو کبھی بھی کسی طور پر بھی پاکستان سے بیزار اور متنفر نہیں ہونے دیں گے۔ میرے برادر عزیز علامہ سکندر زکی صاحب یہاں تشریف فرما، میں انہیں اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ان کے حوالے سے مجھے وزیر اعظم نے اس وقت، چیف آرمی سٹاف صاحب نے اس وقت، اور مجھے سینٹ کے چیئرمین نے، جتنی بھی ہماری صوبائی حکومت کے عہدیدار سب نے مبارکباد دی مجھے براہ راست کہ آپ کی جماعت کے مرکزی ناظم اعلیٰ نے یہ کردار پیش کیا ہے۔ انہوں نے جڑاوالا میں، چونکہ یہ رہائش پذیر ہے، جڑاوالا میں جو کرسچن حضرات کے ساتھ بے انصافی اس وقت کی گئی،
انہوں نے محبت کا مظاہرہ کیا. پاکستان کا جو چہرہ دشمن نے داغدار کرنا چاہا انڈیا نے, الحمدللہ ہم نے اس کا منہ توڑ جواب دیا. جب انہوں نے جا کر کہا کہ مسجد نبوی میں نبی پاک نے اجازت دی تھی کرسچن حضرات کو, عیسائیوں کو, کیا ہو آ کر یہاں پہ کھانے کھاؤ, اگر تم نے دعا مانگی تو یہاں بیٹھ کے دعا اللہ سے مانگ لو. تو انہوں نے کہا آؤ, اگر تمہارا چرچ نہیں ہے ہماری مسجد میں آ کے دعا کر لو, اللہ کا ذکر یہاں پہ بیٹھ کے کر لو. تو اس سے الحمدللہ پاکستان کا نام دنیا میں روشن ہوا. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں ہم نے پیغام پاکستان کو پورے پاکستان میں انشاءاللہ پھیلانا ہے. متحدہ جمعیت کا یہی پیغام ہے, یہی ہماری محنت ہے. میں آپ سب حضرات کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے جس صبر کے ساتھ, استقامت کے ساتھ, محبت کے ساتھ تا دیر بیٹھ کر اس پروگرام کو سنا. اللہ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. جن ساتھیوں کا نام بڑی ماشاءاللہ تفصیل سے بھائی حضرت مولانا قاری یاسین حقانی صاحب نے لیا, اللہ پاک ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے, ان کا تعاون قبول فرمائے. اور میں آخر میں یہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ میرے بزرگوں کی نشانی ہے, بہت بڑے استاذ, بہت بڑی شخصیت تھے, اللہ والے تھے, اللہ پاک ان کو مستجاب الدعوات بھی بنایا تھا, اور بہت بڑے محدث بھی. یہ ان کے صاحبزادے, ان کی نشانی ہے. انشاءاللہ جماعت کی سرپرستی انشاءاللہ یہ آپ کے ساتھ کرتے رہیں گے, اللہ پاک انہیں بھی سلامت رکھے. میں انہی الفاظ پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. نہیں دعا تو پہلے نہیں, دعا کرنے تمام احباب جتنے تھے یہاں تشریف لائے, ہمارے جو انتظامیہ کے احباب ہیں میزبان ہمارے, اللہ پاک نے جزائے خیر عطا فرمائے. انہوں نے آپ سب مہمانوں کے کھانے کا اہتمام کیا ہے, سب کو دعوت دی جا رہی ہے. اذا دعا کفا عجیب ہو, جب مسلمان مسلمان کو دعوت دے تو قبول کرنا ضروری ہو جاتا ہے. آپ ان کی دعوت قبول فرمائیں, دعا کے فوراً بعد وہ آپ کی خدمت میں انشاءاللہ کھانا پیش کریں گے. جی ضرور انشاءاللہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین. یا اللہ کریم جو ہمارے احباب, بزرگ, ساتھی, مائیں, بہنیں, عزیز و اقارب, اہل خانہ, دوست, ساتھی فوت ہو چکے ان سب کی بخشش فرما. اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما. ہمارے ناظم اعلیٰ, ہمارے عزیز بھائی حضرت مولانا قاری حکیم بلال اسلم صاحب کے والد گرامی جو شہید ہو گئے تھے, اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. ہمارے عزیز بھائی حمزہ صاحب, اللہ ان کی والدہ محترمہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. دیگر فوشدگان, اللہ پاک ان سب پہ رحم و کرم کا معاملہ فرما. یا اللہ جو ہمارے بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. ہمارے نائب ناظم اعلیٰ حضرت علامہ سکندر صاحب, اللہ پاک سکندر حیا زکی صاحب کی والدہ محترمہ ہماری ماں جی بیمار ہیں, انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ تا دیر ان کا سایہ سلامت فرما. یا اللہ پاک میرے بھائی, میرے ساتھی, بہت ہی عزیز ساتھی اور ہمارے جرنیل حضرت مولانا صاحب زادہ ادریس یزدانی صاحب کو صحت کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما. اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما. یا اللہ میرے عزیز بھائی پروفیسر احسان عالم صاحب, چند دن پہلے انہیں آپریشن کروایا, اللہ پاک انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما. اللہ میرے بھائی ملک صاحب بہت سفر کر کے, نوریز ملک صاحب اور میرے عزیز بھائی اسلم جٹ صاحب, اللہ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما, کامیابیوں والی زندگی عطا فرما. بھائی مصطفیٰ صاحب تشریف لائے, دیگر احباب جتنے یہاں تشریف فرمائے, اگر کسی کا نام رہ گیا اللہ آپ سب کو جانتے ہیں, سب کو اپنی حفاظت میں جگہ عطا فرما. اللہ سب کے رزق میں برکت فرما, جو بے اولاد ان کو نیک اولاد عطا فرما, جو صحب اولاد ہیں اللہ ان کو ان کی اولاد کو نیک بنا, صالح بنا. اللہ میرے عزیز بھائی محترم بھائی اللہ بھائی بلال صاحب, ان کو پوتا عطا فرما. اللہ ان کو پوتا عطا فرما. یا اللہ اپنی رحمت کے سامرینہ اولاد ان کے بیٹے کو عطا فرما. دیگر بھی جو لوگ بے اولاد ہیں, میری بہنیں بیٹیاں بے اولاد ہیں, اللہ ان کی گودیں ہری فرما.
اللہ کریم ہمیں بار بار مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرما، قیامت کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، اللہ وطن عظیم پاکستان کی حفاظت فرما، یا اللہ اس کو استحکام اور ترقی عطا فرما، اللہ ہماری امت کی سب میں اتحاد و اتفاق پیدا فرما، فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما، کشمیری پریشان مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ پاک تیرے دیے ہوئے ہاتھ تیرے آگے پھیلائے، تو انہیں خالی واپس نہ فرما، اللہ حضرت مولانا حقانی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو اللہ پاک ہمت کے ساتھ کام کی توفیق عطا فرما، ان کے معاونین ساتھی رفقا اور جتنے بھی ان کی دعوت پہ مختلف تنظیموں کے احباب یہاں تشریف لائے، اللہ ان سب کی نصرت فرما، ان سب کی حفاظت فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ وآلہ بیت اجمعین۔ میرے بھائی عمیر صاحب اور رانا ندیم صاحب بہت مومن اور محسن ہیں، اللہ پاک ان کو بہت ہی برکتوں کے ساتھ سرفراز فرما، دین و دنیا کی ترقی عطا فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ وآلہ بیت اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔